السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال آیا, اس کا مختصراً جواب دیتا ہوں. سوال بھی بہت چھوٹا سا ہے کہ بھئی دیکھیں نماز توڑنے کا کیا طریقہ ہے. اول تو یہ کہ اس سوال کو میں ذرا ریفریس کروں گا کہ حاجت کے وقت نماز توڑنے کا کیا طریقہ ہے, کیونکہ نماز توڑنا بغیر کسی عذر کے تو حرام ہے, اور ضرورتاً نماز توڑنے کے لیے بیٹھنے کی حاجت نہیں ہے. کھڑے کھڑے ایک طرف سلام پھیرے گا اور یوں نماز توڑ کر یعنی نماز سے باہر ہو جائے گا. یعنی آپ بندہ کھڑا ہوا ہے اور نماز توڑنے کی حاجت ہو گئی ہے کسی وجہ سے, کہ بھئی اگر اس کو اس کا وضو ختم ہو گیا ہے یا کوئی کسی وجہ سے جو عذر جو ہے وہ کوئی عذر ہو, تو ایک طرف کو سلام پھیرے, دیٹس اٹ, یو آر آؤٹ آف دا صلاح, اب نماز سے باہر آ گئے, سمپل از دیٹ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.